మేమస్తం మై గ్వాదర్ చాలి గాని సరంతని కొజాటి కొజారస్త ఇరాన్ గ్యాస్ పైప్ లైన్ హో చాయ్ తుర్క్మనిస్తాన్ గ్యాస్ పైప్ లైన్ హో చాయ్ కతర్ గ్యాస్ పైప్ లైన్ ఇన్ సబ్ కో కా ఎండ్ పాయింట్ గ్వాదర్ Most of the foreigners worry about the Pakistan security. سیاسی مسئلے کا حل سیاسی طریقہ کار ہے یہ جتنے بھی معاملے ہیں ریڈریس کریں ان کو جو ہے ٹھیک کریں بلوچستان کے اندر شرپسند ہے ان کو استعمال کیا جائے آپو ماوتی زندگی گواتے ہیں جتنا خوشحالی مانے بلکہ یہ گونڈوانی ٹیمبا خوشحالی ہے کراچی was supposed to be the Dubai of Pakistan. Gawadar is now supposed to be the Singapore. हम जो है अपनी दिफाई सलाहियत को भरपूर रखेंगे. ओपन सी में ग्वादर के पास कोई नेटो कंट्रीज अमेरिका के 50 वारशिप खड़े हुए हैं. ये जो ग्वादर जो है ये हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट पोजिशन पे लोकेटेड है. दिस कॉन्ट्रैक्ट ओपन्स न्यू अपॉर्चुनिटीज. आपके दुश्मनों को ये हजम नहीं हो रहा है. It is our friendship, it is the friendship between China and Pakistan that has made my dream of Gawadar come true. हम बैन अल-अक़वामी दुनिया में बताना चाह रहे हैं कि ये जो गवादर जो है ये हमारा एक बहुत इम्पोर्टेंट पोजीशन पे लोकेटेड है और इससे जो भी दुनिया मुस्तफीज हो सकती है वो मुस्तफीज हो जाए. इस वक्त और इस लम्हे मुझे यही कहना है कि चीन और पाकिस्तान हमेशा के लिए भाई भाई हैं. The award of this contract opens new opportunities. For our people, particularly for the people of Baluchistan. Gawadar जो कि पाकिस्तान का बहुत ही बेहतरीन इलाका है और जो तवज्जो से महरूम रहा है.
कंट्रोल में रहेगा. इंडिया इज बीइंग वेरी कॉशियस, सो इंडिया रियलाइजेस दैट एनी कमर्शियल इंटरेस्ट विद रिगार्ड्स टू चाइना ऑलवेज हैव स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट इन इट. من اور دل مراد کو آج ہونے سمرتن ماں دلائے روز کو آقا کو سکھنا اور زیرا جان شدہ مارا عید آباد مزک دیا گئے پرچی کا میں میتا گباس برادارے میرے سرائے مارا گشنگی ہم باز بیت اور کرنی ہم نیما پسے ودا رکھنا کہ از راج مائی کاری تاں کے ماں بورا لے وادے وادے اس کے نان پاور اگر اسیت سترویں صدی عیسوی کہ جب انگلستان نے اپنے نو آبادیاتی نظام کے تحت بلوچستان کے دیو قامت پہاڑی سلسلوں میں سرنگیں کھود کھود کر ریلوے کے موثر نظام کا جال بچھا دیا تاکہ یہاں کے قدرتی وسائل کو بروئے کار لا کر یورپ منتقل کیا جا سکے سب سے اہم چیز جس نے تاریخی حوالے سے قفقار اور وسط ایشیائی خطوں عرب سلطنتوں لاطینی امریکہ اور یورپ کے سرمایہ داروں کو اپنی طرف متوجہ کیا وہ بلوچستان کا طول و عرض پر مشتمل ٹھاٹھے مارتا سمندر تھا. سن 1876 میں ساحل پیرس سے ساحل بلوچستان تک سفر کے دوران برطانوی بحریہ کے آفیسر سر چارلز میک گریگر جب گوادر کے ساحل پر پہنچے تو وہ ششتر رہ گئے. وہ اپنی کتاب وانڈرنگ آف بلوچستان میں لکھتے ہیں، گوادر کے ساحل کو بہت خوبصورت پایا جسے 480 فٹ اونچے کوہ مہدی اور سفید چٹان نما پہاڑی سلسلے نے اپنے حصار میں لے رکھا ہے. بظاہر یہ بلوچ ماہی گیروں پر مشتمل ایک چھوٹا اور پسماندہ قصبہ ہے، لیکن میں امید کا اظہار کرتا ہوں کہ یہ مستقبل میں اہم تجارتی مرکز بنے گا. اس زمانے میں یہ بی آئی کمپنی کے شپس چلتے تھے، برٹش انڈین کمپنی کے شپس چلتے تھے، تو یہ گلف سٹیٹ سے پھر آتے تھے، گوادر سے پسنی پھر کراچی جو ہے یہ چلے جاتے تھے، اور اس میں جو بڑے بڑے شپس تھے ان کے کچھ نام بھی ہیں، دارا، دوارکر، ڈمرا وغیرہ. تو یہ جو ہے اکنامک حوالے سے بہت اہمیت کا حامل تھا. یہ دارا جہاز تو بعد میں جل گیا، اور اس کے لیے جتنے بھی سوار تھے وہ ہمارے علاقے کے لوکل لوگ تھے، بیچارے جو ہے سب تباہ ہو گئے، وہاں مر گئے. 1954 میں امریکہ کے ارضیاتی ادارے اور شعبہ ارضیات کے ماہر ورتھ کینڈک کی تحقیقاتی مطالعے کے منظر عام پر آنے کے بعد گوادر کا ساحل عالمی قوتوں اور امیر طبقے کی نظروں کی زینت بنا. وہ لکھتے ہیں، گوادر کا ساحل قدرتی طور پر بہت گہرا ہے، اور اپنے محل وقوع کی وجہ سے پوری دنیا
اس ساحل سے فیضیاب ہو سکتی ہے۔ امریکی محقق سٹریگ ہیریسن کے بقول، منفرد محل وقوع کی بدولت بلوچستان کا ساحل سمندر دنیا کے مشرقی و مغربی اور شمالی و جنوبی خطوں کو آپس میں ملا کر مرکزی گزرگاہ کی حیثیت رکھتی ہے۔ بلوچستان کے ساحل کی اہمیت سے تو کوئی آدمی بھی انکار نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ ساحل ہمیشہ سے بڑا اسٹریٹجک رہا ہے، جیسے آپ کہتے ہیں، اور اس کی اہمیت کو انگریز نے بھی سمجھا، اور اس وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ پس جیونی میں انہوں نے تقریباً 19ویں صدی کے اندر جو ہے اپنے کچھ تنصیبات بنائیں، اور پھر اس کے بعد پہلی جنگ عظیم میں، دوسری جنگ عظیم میں بھی وہ یہاں رہے۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد سے یونین اور امریکہ عالمی قوتیں بن کر اٹھی، اور ان کے درمیان خطرناک سرد جنگ کا آغاز ہوا، جس نے جنوبی ایشیا کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ رشیا جو ہے وہ بیسیکلی ایکسپینشن چاہتا تھا ٹوورڈز مکران کے جو سی کوسٹ تھا، اور اسی طرح سے جو ہے نا فرانس بھی یہی چاہتا تھا، تو اس علاقے میں ایک جنگ بھی لڑی گئی نوشکی میں، خاص طور پر وہاں پہ ایک لیڈی کمانڈر جو تھی وہ انگریزوں کے ساتھ لڑی۔ برٹش یہ نہیں چاہتا تھا کہ یہاں پر جو ہے روس یا فرانس یا دوسری یورپین پاور بھی آ جائے نا۔ 1954 میں سیٹو اور سینٹو جو ٹریٹی سائن ہوئے تھے، اس کے ذریعے سے اصل میں وہ ایک اسی حکمت عملی کا نتیجہ تھا کہ ترکی میں، ایران میں اور پاکستان میں رشیا کو یہ اجازت نہیں دی گئی کہ وہ وہاں پر ان کی پورٹ فیسلٹیز استعمال کر سکے۔ آپ کو پتا ہے پاکستان میں کراچی پورٹ بھی تھا، گوادر پورٹ بھی تھا، اور اسی طرح سے ترکی میں میڈیٹیرین جو سی ہے وہاں کی جو پورٹ ہے اس کو بھی استعمال نہیں کرنے دیا، ایران میں بھی ہے، بندر عباس ہے، چابہار ہے۔ تو ان کی اصل میں یہ ایک پالیسی تھی، یہ ایک اسٹریٹجی تھی، اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ اگر انہیں ایکسس دے دی وارم واٹر پورٹ پر تو پھر یہ کارنر کر لے گا اس بیلٹ کو سینٹرل ایشیا۔ اس توسیع پسندانہ سرد جنگ کے نتیجے میں 1979 میں سوویت یونین نے افغانستان پر چڑھائی کر دی۔ مشہور امریکی اسکالر سلیگ ہیریسن کے مطابق، جب سوویت یونین نے افغانستان کی جانب پیش قدمی کی تو اس کا ایک ہی مقصد تھا کہ وہ بلوچستان کے گرم پانیوں کو اپنے قبضے لے لے۔ رشیا جو ہے وہ اس کی ایک بڑی خواہش یہی تھی کہ جب تک وہ اس علاقے تک نہیں پہنچے گے اس وقت تک ان علاقوں کو کنٹرول کرنا اس کے بس کی بات نہیں ہوگی۔ دسمبر 1991 میں سوویت یونین کے شیرازہ بکھرنے سے اس کی تیل اور گیس سے مالا مال ریاستیں ازبکستان، تاجکستان، آذربائیجان اور قازقستان جدا ہو کر دنیا کے نقشے پر وسط ایشیائی ممالک بن گئے ہیں۔ دوسری جانب امریکہ یک قطبی طاقت بن کر ابھرا، جس کے اثر رسوخ نے جنوبی ایشیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ نو گیارہ کے نتیجے میں جب امریکہ افغانستان میں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں مصروف تھا تو حکومت پاکستان نے سن 2002 میں چین کے ساتھ گوادر بندرگاہ کی تعمیر کا معاہدہ کیا۔ اس پیش رفت کو دیکھ کر بھارت نے بھی ایران کے بندرگاہوں بندر عباس اور چابہار پر تعمیرات کا آغاز کر دیا۔
چین اور پاکستان نے دسمبر 2006 میں گوادر بندرگاہ اور کوسٹل ہائی وے کی تعمیرات کو پایہ تکمیل تک پہنچایا. اور مارچ 2007 میں اس وقت کے صدر جنرل پرویز مشرف نے گوادر بندرگاہ کا افتتاح کیا. پہلے مرحلے کے تحت چین نے گوادر بندرگاہ پر 3 برتھیں تعمیر کی اور دوسرے مرحلے کے تحت 2013 تک مزید برتھوں کی تعمیر اور دوسرے اہم منصوبوں کو پایہ تکمیل تک پہنچانا مقصود تھا. لیکن 2004 میں متعدد چینی انجینئرز کو قتل کیا گیا جس کے نتیجے میں چین کو یہ منصوبہ ادھورا چھوڑ کر واپس جانا پڑا. حکومت پاکستان نے اس عمل کو ترقی کی راہ میں رکاوٹ اور سازش قرار دیا. دو ہزار سات میں گوادر بندرگاہ کی باغ دوڑ سنبھالنے کا اختیار پی ایس اے سنگاپور پورٹ اتھارٹی کو دیا گیا. دو ہزار آٹھ میں گوادر بندرگاہ پر باقاعدہ تجارتی اور سیاسی سرگرمیوں کا آغاز ہو گیا. اس وقت کے وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی نے این ایف سی ایوارڈ پر تاریخ کی دستخط کی. تقریب بھی گوادر میں منعقد کی. اور یوں بظاہر گوادر بندرگاہ کے منصوبے پر خوشحالی کے سپنے پورے ہونے لگے. دو ہزار نو میں حکومت بلوچستان کے شدید تحفظات کے باعث گوادر کا منصوبہ پی ایس اے سنگاپور پورٹ اتھارٹی سے واپس لے لیا گیا اور اس وقت کے وزیر اعلی بلوچستان نواب اسلم ریسانی کو چیئرمین گوادر پورٹ اتھارٹی بنا دیا گیا. چین اور پاکستان نے بین الاقوامی دباؤ کو بالائے طاق رکھ کر ایک مرتبہ پھر 18 فروری 2013 کو گوادر بندرگاہ اور چین پاکستان اقتصادی راہداری کا معاہدہ کیا. اس وقت کے صدر آصف علی زرداری اور چینی کمپنی چائنا اوورسیز پورٹ ہولڈنگ کمپنی لمیٹڈ کے مابین دستخط کی تقریب ایوان صدر میں منعقد ہوئی اور اس طرح ایک مرتبہ پھر چین کو گوادر تک دسترس حاصل ہو گئی. It gives new impetus to Pakistan-China relations. It takes a step further our political cooperation into the realm of economic cooperation. Actually, we take it under this right and from 2030 and to my company is about 34 years for operation. And for the free zone, I think we have the paired is more than is 40 years, the 40 years for the free zone. چین دنیا بھر سے سمندر کے راستے 80% سے زائد تجارت آبنائے ملاقہ سے کرتا ہے جو نہ صرف اسے کوسوں دور مہنگا اور تنگ پڑتا ہے بلکہ غیر مستحکم اور پرخطر بھی دکھتا ہے. شارع ریشم کے ذریعے گوادر بندرگاہ سے تجارت اور اس خطے پر طاقت کے توازن کو متوازن کرنا چین کے لیے انتہائی موضوع، منافع بخش، قریب تر اور سستا پڑتا ہے. شاہراہ ریشم ہی گوادر شہر اور چین کے شہر
کاشغر کو باہم منسلک کرتی ہے، جسے پاکستان اور چین کے مابین تجارتی و معاشی گزرگاہ کا نام دیا گیا ہے۔ It's not just about production and it's not about prices. It's about the supply chain that emerges. And the supply chain is where Gawadar is critically of value. It's a key component in that supply chain, which will include Persian Gulf oil, probably from Abu Dhabi, flowing through Pakistan and all the way to Western China. This is why Pakistan, through Gawadar and Balochistan in particular, have this wonderful gate of opportunity, a window of opportunity. China jo hai Africa se aur Latin America se oil aur gas jo layega to wo Gawadar ke through aakar یہاں کے سڑکوں سے ہو کے گلگت اور بلتستان سے ہو کے یہ سنکیانگ جائے گا، تو یہ ایک محفوظ راستہ ہے چائنا کے لیے بھی۔ طویل سر جم کے بانیوں امریکہ اور روس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ معاشی طور پر ابھرتا چین بھی بلوچستان کے راستے بحر ہند کے گرم پانیوں تک اپنا اثر و رسوخ جمانے کے عزائم رکھے گا۔ غالباً یہی وجہ ہے کہ کسی نے اس معاہدے کو عالمی منصوبہ سازیوں میں بے جا مداخلت قرار دیا تو کسی نے اپنی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دے دیا، جبکہ کسی نے اس منصوبے کو اسلامی ملک کی جانب سے دھمکی آمیز قرار دے دیا۔ گوادر پورٹ جو ہے وہ ایک اقتصادی پورٹ ہے اور تجارت کسی کے خلاف نہیں ہوتی۔ تجارت اگر بڑھے گی تو اس سے ظاہری بات ہے جس ملک جو تجارت کر رہا ہے اس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ تجارت کرے اور اس سے اس ملک کو بھی خوشحالی ملتی ہے، مگر صرف اس ملک کو خوشحالی نہیں ملتی بلکہ پوری عالمی دنیا کو خوشحالی ملتی ہے۔ تجارت جتنی بڑھے گی اتنا عالمی دنیا کو فائدہ ہوگا۔ دبئی وہ لوڈ نہیں لے گی اور اس کی اہمیت اتنا نہیں رہے گی جتنا کہ گوادر پورٹ کی ہوگی، یا کم از کم اس کی اہمیت میں کمی آئے گی کہ ایک مقابلہ ہم دیں گے گوادر پورٹ کے حوالے سے۔ The development of the port of Gawadar is one of the most critical and pivotal issues in a shift in the balance of global power. Gawadar will be one of the top four international commercial ports in the world once it's fully developed and operational. یہ کسی ملک کے خلاف نہیں ہے، نہ یہ ہندوستان کے خلاف ہے، نہ یہ امریکہ کے خلاف ہے، نہ یہ روس کے خلاف ہے، یہ کسی کے خلاف نہیں ہے، بلکہ یہ تو خطے میں امن اور استحکام کا آنا سب ممالک کے لیے فائدہ مند ہے۔ چین اور پاکستان کے مابین گوادر منصوبے پر عمل درآمد اور پیش رفت میں اس وقت بے پناہ اضافہ ہوا جب اپریل 2015 میں چین کے صدر نے پاکستان کا دورہ کیا۔ دونوں ممالک نے دنیا بھر کی ریاستوں کو بتا دیا کہ دونوں ممالک کے درمیان مضبوط تعلقات ہیں اور دونوں ریاستوں کے مفادات میں یکسانیت ہے۔ یہ جو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور ہے، یہ اللہ کے فضل و کرم سے 46 ارب ڈالر کا پروگرام، اور آپ کے دشمنوں کو یہ ہضم نہیں ہو رہا۔ چائنیز پاکستان اکنامک کوریڈور از اے ہیوج اینڈ پروجیکٹس پیکج امپروو دا پاکستان از ناٹ اونلی ٹرانسپورٹیشن انکلوڈ دا انرجی انکلوڈ دا social development project also, like school, like a training center, like a hospital also. Of course, Pakistan has the potential to benefit from China's heavy investment, its ability to construct enormous infrastructure projects in ways that few other countries can, and its ability to link Pakistan into a broader regional economic architecture. A network of connections that would link Pakistan to some of the largest economies in the world. تجزیہ نگاروں کے مطابق چین ایک جانب بلوچستان کے ساحل کے ذریعے
دنیا کے ساتھ منسلک ہونا چاہتا ہے اور دوسری جانب وہ پامیر اور ہندو کش کے پہاڑی سلسلے سے واہان گزرگاہ کے ذریعے ایشیائی ممالک اور وسط ایشیا اور افغانستان سے منسلک ہونے کی کوششوں کی منصوبہ بندی کر رہا ہے۔ بھارت کے سابق فوجی آفیسر کے پی سنگھ کے تحقیقی جریدے کے مطابق چین گورنمنٹ آف پلس فارمولے کے تحت بنگلہ دیش کے بندرگاہ چٹاگانگ، سری لنکا کے بندرگاہ جبل ٹوٹا، مالدیپ اور پاکستان میں گوادر، میانمار میں ہنگری بندرگاہ اور کشمیر کے شمالی اور ہمالیہ کے دامن میں واہان راہداری کے ذریعے پورے خطے پر اپنا تسلط قائم رکھنا چاہتا ہے۔ کے پی سنگھ لکھتے ہیں، یہ نہ صرف امریکہ کے لیے باعث تشویش ہے بلکہ بھارت کا ایشیائی ٹائیگر بننے کا خواب بھی چکنا چور ہوتا دکھائی دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت نے تو سر عام چین کے اثر و رسوخ اور گوادر میں موجودگی کو سخت ناپسند کیا ہے۔ چائنا سمجھتا ہے اس خطے کی امپورٹنس کو، گوادر کی امپورٹنس کو۔ چائنا کو یہ بات معلوم ہے کہ گوادر میں رہتے ہوئے، گوادر کی وجہ سے اسے گلف تک رسائی ملتی ہے، گلف ریجن تک رسائی ملتی ہے، سینٹرل ایشیا تک رسائی ملتی ہے۔ انڈیا بھی ایک بہت بڑا ملک ہے، وہ بھی صنعتی ترقی کے راستے پر گامزن ہے، لیکن وہ اپنے آئل اور گیس میں جو ہے وہ سیلف سفیشنٹ، خود کفیل نہیں ہے، تو اس کو وسطی ایشیا کے ممالک کے تیل اور گیس کی ضرورت ہے۔ تو پاکستان کے تھرو افغانستان کے راستے وسطی ایشیا تک رسائی ہندوستان کے لیے سب سے نزدیک اور سب سے سستا راستہ ہے۔ تو ہندوستان بھی اگر پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر کرے گا تو یہ ہندوستان کی معیشت کے لیے فائدہ مند بات ہوگی۔ یہ پورٹ جو ہے اس میں، اس کے اونرشپ پہ، اس کے اسٹریٹجی میں چین کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، یہ سب مسکنسپشن ہے۔ پورٹ جو ہے وہ بلوچستان میں ہے، حکومت پاکستان دونوں کے